وہ بھائی بعض اوقات مدد ہوتی ہے اللہ کی, عذاب ظاہری طور پر عذاب دیکھتے ہیں لیکن اللہ کی مدد ہوتی ہے. جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالا, ظاہری طور پر عذاب تھا, تکلیف تھی, لیکن اللہ کی مدد تھی. کیسے؟ اگر کنویں میں نہ ڈالتے تو جماعت جو آئی تھی, جو راستے میں جا رہی تھی, وہ اٹھا کر مصر میں نہ بھیجتی, بکتے نہ, اور وہاں مصر میں نہ بکتے تو الزام نہ لگتا, الزام نہ لگتا تو جیل نہ جاتے, جیل نہ جاتے تو شہرت نہ ہوتی علم کی, اور جیل میں رہائی کے بعد وزیر خزانہ نہ بنتے. کہاں یہ یمن اور کہاں مصر, کہاں سے کنویں میں ڈلوایا, کہاں مصر میں جا کے بادشاہ بنایا. تو یہ ظاہری طور پر عذاب نظر آتے ہیں, حقیقت میں اللہ کی طرف سے مدد ہوتی ہے, انعام ہوتا ہے. تو ایک کرونا کی ایک مدد ہے اللہ کی طرف سے, ایک انعام ہے مسلمان سے. کب سے مسلمان پریشان تھے, تنگ تھے, یہ عذاب ہے. جس جس نے مسلمانوں کو جیسے تنگ کیا تھا, اللہ نے ان کو ایسے ہی کر دیا. جیسے انڈیا نے محاصرہ کیا ہوا تھا کتنا عرصہ سے کشمیری بھائیوں پر, اب پورا انڈیا محاصرے میں کرونا کی وجہ سے. فرانس میں حجاب پر پابندی لگاتی تھی, ہماری بہنیں برقع اور حجاب نہیں کر سکتی تھیں. اب جو اسی فرانس میں جو بغیر حجاب کے نکلے اس پر جرمانہ لگتا ہے کرونا کے ڈر کی وجہ سے. تو ایک ملک میں چائنا میں قرآن پر پابندی تھی, وہی چائنا میں قرآن تقسیم کیا جا رہا ہے. تو یہ اللہ کی طرف سے مدد ہے, آگے چل کر مزید باتیں ہو جائے گی مدد اللہ کی. یہ سے ڈر رہے نا, خوف نہ کریں. خوف وہ کرے جو حرام کھاتا ہے, خوف وہ کرے جو میڈیا دیکھتا ہے, خوف وہ کرے جو گندا رہتا ہے, خوف وہ کرے جو اللہ اللہ کے رسول کا ٹوٹلی نافرمان ہے. باقی مسلمان کو کوئی خوف نہیں, مسلمان اتنے اس کی گرفت میں نہیں آئیں گے. اور خوف ہے کافروں کے لیے, جیسے قوم یوشا, یوشا علیہ السلام کے پاس اللہ نے وہی بھیجا, یوشا ہلاک کرنے والا ہوں آپ کی قوم میں سے 100,000, یا اللہ کون کون سے؟ فرمایا 40,000 نیک ہیں, 60,000 گنہگار ہیں. یا اللہ گنہگار تو 60,000 ٹھیک ہے, 40,000 نیک کیوں؟ فرمایا ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں تو یہ میرے ان کے ساتھ رہ کر میرے نافرمان بن گئے ہیں. عبادت بھی کرتے ہیں, نافرمانی بھی کرتے ہیں, ان کو سمجھاتے بھی نہیں, ان کو توبہ کی طرف نہیں لاتے, ان کو میرا قرب بھی نہیں دلاتے, ان کو سمجھاتے بھی نہیں, دعا بھی نہیں کرتے, ان کے ساتھ مل کر بھی رہتے ہیں, عبادت بھی کرتے ہیں. تو اس لیے دنیا میں یہ بھی ہلاک ہوں گے. تو مسلمانوں میں سے کرونا میں سے جو تکلیف میں ہوگا تو شہید ہے, اس کا درجہ بھی ہوں گے. دنیا میں تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا ہے, مسلمان میں ہمارے ایک مکان ہوگا تھوڑا سا ہوگا, پاکستان میں اسے تھوڑا سا ہوگا. پاکستان میں موٹر سائیکلوں والے اس سے زیادہ روزانہ شہید ہو جاتے ہیں, پاکستان والے, پاکستان میں شراب سے زیادہ اس سے لوگ مر جاتے ہیں, پاکستان میں اس میں فلو سے زیادہ اس سے مر جاتے ہیں, کینسر سے زیادہ اس سے مر جاتے ہیں. پوری دنیا کا رزلٹ آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس کا تو رزلٹ ٹوٹل 2%, 2 سے 3% ہے کرونا کا. اس سے مسلمان نہ ڈرے, تقدیر رکھیں, تقدیر پر ایمان رکھیں اور پختہ ایمان رکھیں. اللہ کرے گا تو کرونا لگے گا, اللہ نہیں کرے گا تو کچھ نہیں کر سکتا کرونا. لا الہ الا اللہ. تو یہ پاکستان کی مدد ہے, مسلمانوں کی مدد ہے, عالم اسلام کی کرونا ایک مدد ہے. اور سب کو اللہ نے بے نقاب کر دیا, جو دعوے کرتے تھے, جو ظلم کر رہے تھے, جس جس طرح کا ظلم کر رہے تھے اللہ نے ان کو ویسے بے پس اور عاجز کر دیا. اور اللہ جب مسلمان ہر طرح سے بے پس ہو جائے, کچھ نہ کر سکے, تو عذاب بھیجتا ہے قوموں پر. تو یہ اللہ کی طرف سے قوموں پر, دشمن قوموں پر عذاب ہے اور مسلمانوں کے لیے مدد ہے. آئیے اس مدد کا سہارا لے کر ہم آگے ترقی کریں, توبہ کریں, استغفار کر کے اللہ کا قرب حاصل.